प्लस और जाने वाला रास्ता जबले शोर की तरफ रवाना। कितनी भाषा में बोली? हमारे वीडियोग्राफर भैया भी इधर ही कहीं है। हमारे माँ साहब वगैरह है, वगैरह नहीं रहे, माँ साहब है सिर्फ। ये हमारे गाइड साहब हैं। आगे सब हाँ। आप थोड़ा आगे गुरु दे पाक पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीअना नबीना व मौलाना मुहम्मद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ऐसा मेरे हाथ के इशारे की तरफ देखिएगा, मैं हाथ के साथ इशारा कर रहा हूँ। ये जो मेरे पीछे आपको सबसे बड़ा पहाड़ नजर आ रहा है, इस पहाड़ का नाम है जबल थोर, और इसके ऊपर जो गार है उसका नाम है गार थोर। पहाड़ के ऊपर टॉप पे देखिए, चोटी के ऊपर दो पत्थर आपको नजर आ रहे होंगे, एक छोटा पत्थर है, एक हल्का सा बड़ा पत्थर आपको नजर आ रहा होगा। दरमियान में एक वक्फा सा बना हुआ है, कट बना हुआ है, नजर आ रहा है सबको। यहाँ पर है गार थोर। वैसे मैं गाड़ी के अंदर बता रहा था कि आगे दो जहां सरवर के अना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला को वसीयतें और नसीहतें फरमा रहे हैं। तो जनाब अली रज़ी अल्लाह तआला हजूर के बिस्तर पे सो जाते हैं, कमली वाली चादर को। तो आके करीम घर से बाहर झांक के क्या देखते हैं कि कुफार के 40 लोग अपने हाथों में तलवारें और नेज़े पकड़े हजूर के बाहर आने का इंतजार कर रहे हैं कि जैसे ही अल्लाह के महबूब घर से बाहर तशरीफ लाएंगे, हरम की तरफ जाएंगे, खाना काबा की तरफ तवाफ के लिए, तहज्जुद के लिए, नमाज के लिए, नवाफिल के लिए, तो रास्ते में नाउजुबिल्लाह माज़अल्लाह कत्ल करेंगे। बस अभी उस दौर का कानून था कि किसी को किसी के घर दाखिल होकर नुकसान नहीं पहुंचाते थे, बाहर आने का इंतजार करते थे। तो ये कुफार भी हजूर के बाहर आने का इंतजार करते थे। तो अल्लाह का हुक्म आता है, दोबारा जिब्रील अमीन हाजिर हुए, फरमाया या रसूल अल्लाह, अल्लाह का हुक्म है कि आपने अपने बाबरकत हाथों में थोड़ी सी मट्टी उठानी है, मुनव्वर हाथों में थोड़ी सी मट्टी उठानी है, और कुरान पाक की चंद आयतें पढ़ के वो मट्टियां काफिरों की जानिब झाड़ देनी है। तो अल्लाह के महबूब अपने बाबरकत हाथों में मट्टी उठाते हैं, सूरह यासीन की चंद आयतें पढ़ते हैं, इब्तिदाई आयतें पढ़ते हैं, यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। तो आप ये तिलावत फरमाते हुए मट्टी काफिरों की जानिब जुझाड़ते हैं। वो 40 के 40 काफिर ऐसे अंधे होते हैं कि आके दो जहां उनके बीचों बीच गुजर जाते हैं, उन्हें मालूम ही नहीं होता, इस कदर अंधे होते हैं। बस अब हजूर के घर से थोड़े ही फासले के ऊपर एक काफिर आपको देख लेते हैं जो आपके घर के बाहर उन काफिरों के यहाँ शामिल नहीं था, दौड़ के जाते उन 40 काफिरों को, कहते हैं कि तुम लोगों को क्या हो गया कि हजूर तो घर से बाहर तशरीफ ले जा चुके हैं। वो कहते हैं कि हमने नहीं देखा, हमने किसी को जाते हुए नहीं देखा, ना जाने देते। तो वो कसम खा के कहता है कि मैं अपनी आंखों से देख के आ रहा हूँ, वो अपने दोस्त सिद्दीक़ अकबर के साथ जा रहे हैं। तो तमाम काफिर आका अलैहिस्सलाम के घर के अंदर दाखिल होते हैं, देखते हैं कि कोई सो रहा है, कमली वाली चादर को खींच के क्या देखते हैं, जनाब अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आराम फरमा है, उठा के पूछते हैं, ए अली बता मोहम्मद अरबी का है? आप फरमाते हैं मुझे नहीं मालूम। दोबारा पूछते तो यही जवाब देते मुझे नहीं मालूम। तो आपको पकड़ के अबू जहल के पास लेकर जाते हैं। अबू जहल पूछते है, ए अली तू मुझे सच सच बता दे, मैं तेरी जान बख्श दूंगा, तुझे छोड़ दूंगा, बता दे तेरे आका करीम का है। तो जनाब अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, ए अबू जहल मुझे मालूम है कि मेरे आका करीम कहाँ है, अब तू चाहे जो कुछ कर ले, मेरे लब मेरे महबूब के खिलाफ नहीं खुलेंगे। तो अबू जहल गुस्से में आता है और सोचते हैं हजूर अगर अपने घर पर नहीं है तो कहाँ गए होंगे। दिमाग को दौड़ाते ख्याल आता है अल्लाह के महबूब अगर अपना घर छोड़ के किसी और के घर जाते तो वो घर सिद्दीक अकबर का है। दौड़ के जाते हैं, सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला के जाके दरवाजे पे दस्तक देता है। आपकी छोटी सी बच्ची है हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बाहर तशरीफ लाती है। अबू जहल पूछता है, ए अस्मा बता तेरे बाबा और मोहम्मद अरबी का है? तो आप भी यही जवाब देती है मुझे नहीं मालूम। तो अबू जहल हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के चेहरे के ऊपर एक जोरदार थप्पड़ मारता है। आप छोटी सी बच्ची दरवाजे के साथ लगती है, आपको टक्कर लगती है, कान फट जाते हैं, कान से खून निकल आता है, बेहोश होकर गिरती है। तो उठा के दोबारा पूछता है बता वरना मैं तेरे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। तो अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के अल्फाजों पे कुर्बान जाऊं, फरमाती है, ए अबू जहल तेरे पास जितनी ताकत है, जितने वसाइल हैं, जो कुछ तूने करना है कर ले, 100 के लाख टुकड़े कर दे, मेरे लहू का एक एक कतरा मेरे महबूब के लिए, मेरे लब मेरे महबूब के खिलाफ नहीं खुलेंगे।
تو ابو جہل واپس پلٹ لے حرم کے بعد اور آ کر یہ اعلان کرتا ہے کہ جو شخص بھی جو کوئی بھی نعوذ باللہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کے محبوب کو اور جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زندہ یا مردہ نعوذ باللہ پکڑ کے لائے گا، میں اسے 100 سرخ اونٹوں کا انعام دوں گا۔ مطلب یہ اس دور کی بہت بڑی رقم ہوتی تھی۔ آج جیسے موجودہ دور کے اندر نا ہمارے یہاں مہنگی سے مہنگی گاڑیاں ہیں، لگژری، فراری، بی ایم ڈبلیو اور بھی بہت مہنگی مہنگی ہیں، خریدنے کی طاقت نہیں ہے ہمیں۔ اس دور کے اندر ایک اونٹ کی قیمت موجودہ دور کی گاڑی کے برابر تھی، تو بدبخت ابو جہل نے حضور کے اوپر 100 سرخوں کا انعام رکھا۔ بس اب کفار آپ کا پیچھا کرتے ہیں، آپ کے قدموں کے نشانات کو ڈھونڈتے ہیں۔ بس اب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے اندھیرے میں چلتے چلتے جب پہاڑ کے دامن میں پہنچتے ہیں تو آپ کے پاؤں مبارک زخمی ہو چکے ہوتے ہیں۔ صدیق اکبر دیکھ لیتے ہیں، فرماتے ہیں یا رسول اللہ مجھ سے یہ آپ کی تکلیف برداشت نہیں ہو رہی، آئیے میرے کاندھوں پہ سوار ہو جائیے، میں آپ کو اپنے کاندھوں پہ اٹھا کے اس پہاڑ کے اوپر لے کر جاتا ہوں۔ مطلب اس پہاڑ کے اوپر جانے کا جو وقت لگتا ہے نا وہ ہے 2.5 سے 3 گھنٹے کا سفر، بغیر بوجھ کے، بنا بوجھ کے۔ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبوت والا بوجھ حضور کو کاندھوں پہ اٹھا کے مسلسل اس پہاڑ کے اوپر چلتا رہتا ہے۔ صدیق اکبر آپ تھکتے نہیں ہیں، گھبراتے نہیں ہیں، مسکراتے ہوئے خوشی کے ساتھ جب پہاڑ کے اوپر غار کے بالکل قریب پہنچتے ہیں فرماتے ہیں صدیق اکبر یا رسول اللہ نزلی، یا رسول اللہ آپ نیچے تشریف رکھیے، میں غار کے اندر جا کے غار کی صفائی کر کے آتا ہوں۔ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ غار کے اندر داخل ہوتے ہیں، اپنا امامہ مبارک اتار کے غار کی صفائی کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ غار کے اندر چند سوراخ تھے، آپ اپنا امامہ مبارک پھاڑ کے ٹکڑے کر کے سوراخوں کو بند کر دیتے ہیں، چند سوراخ باقی بچ جاتے ہیں تو آپ اپنا کرتا بھی اتار دیتے ہیں، اسے بھی پھاڑ کے ٹکڑے کر کے سوراخوں کو بند کر دیتے ہیں، ایک سوراخ پھر بھی باقی بچ جاتا ہے تو فرماتے ہیں یا رسول اللہ اندر تشریف لے آئیے، آپ کے آرام کرنے کی جگہ بن چکی ہے، آپ کے سکون کرنے کی جگہ بن چکی ہے۔ تو حضور کائنات غار کے اندر تشریف لے کر جاتے ہیں اور صدیق اکبر کی گود میں اپنا سر مبارک رکھتے ہیں، آپ کو نیند آ جاتی ہے، آنکھ مبارک لگ جاتی ہے، ایک سوراخ باقی بچا تھا، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ایک سوراخ اپنے پاؤں کی ایڑی سے بند کر دیتے ہیں تاکہ کوئی ایسی چیز اندر داخل نہ ہو جو میرے محبوب کے آرام میں خلل ڈالے، آپ بے سکونی محسوس کریں، آپ تکلیف محسوس کریں۔ تو صدیق اکبر پاؤں کی ایڑی سے سوراخ کو بند کر دیتے ہیں۔ بس اب تھوڑی ہی دیر کے بعد ایک سانپ آتے جس نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے دور سے 600 سال پہلے سن رکھا تھا کہ تمام نبیوں کے نبی، وجہ کائنات، امام الانبیاء، خاتم النبیین جب ہجرت کا سفر شروع کریں گے اسی غار میں آ کر قیام فرمائیں گے۔ تو وہ سانپ اسی دن سے ہر دن ہر رات آتا، کبھی تو حضور کا دیدار ہو جائے گا۔ تو آخر کار وہ دن آ جاتا ہے جب حضور غار کے اندر قیام فرما ہوتے ہیں تو سانپ دیکھتے ہیں اسے اندر جانے کا راستہ نہیں مل رہا، دیدار کرنے کا موقع نہیں مل رہا، تو وہ صدیق اکبر کے پاؤں کے اوپر ڈسنا شروع کر دیتا ہے۔ ایک مرتبہ ڈستے صدیق اکبر اپنا پاؤں نہیں ہلاتے، دوسری مرتبہ، تیسری مرتبہ مسلسل وہ سانپ ڈستا رہتا ہے۔ تکلیف اتنی بڑھ جاتی ہے صدیق اکبر کی کہ آپ سے درد برداشت نہیں ہوتا، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں، پھر بھی آپ اپنا پاؤں نہیں ہٹاتے۔ بس اب صدیق کی آنکھوں سے چند موتی جیسے اشک بار گرتے ہیں اور چہرے انور پہ گرتے ہیں حضور کے، آپ کی آنکھ کھلتی ہے، پوچھتے ہیں صدیق کیوں رو رہے ہو، کس بات کا ڈر ہے، کفار کا ڈر ہے یا بیوی بچوں کو چھوڑانے کا غم ہے؟ فرماتے ہیں یا رسول اللہ نہ مجھے کفار کا ڈر ہے نہ بیوی بچوں کو چھوڑانے کا غم ہے، یا رسول اللہ مجھے کسی زہریلی چیز نے کاٹا ہے جس کی تکلیف اتنی بڑھ گئی ہے کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا اور میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ تو حضور فرماتے ہیں صدیق اپنا پاؤں ہٹاؤ، تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا پاؤں ہٹاتے ہیں تو حضور صدیق کے پاؤں کے اوپر اپنا لعاب دہن یعنی تھوک مبارک لگاتے ہیں تو صدیق اکبر بالکل شفا یاب ہو جاتے ہیں جیسے کہ کچھ ہوا ہی نہیں۔ سبحان اللہ۔ بس اب کچھ وقت گزرتا ہے تو ابو جہل نے جو پیچھے انعام کر رکھا تھا کفار آپ کا پیچھا کر رہے تھے، وہ چلتے چلتے اس پہاڑ کے اوپر غار کے بالکل قریب پہنچ جاتے ہیں تو صدیق اکبر ان کافروں کے پاؤں دیکھ لیتے ہیں، فرماتے ہیں یا رسول اللہ کفار ہمارے اتنا قریب آ چکے ہیں کہ اگر اپنے پاؤں کی جانب نیچے دیکھیں ہمیں دیکھ لیں گے، کیونکہ ایسا بھی جو غار ہے نا یہ اندر کی طرف دبی ہوئی نیچے کی طرف۔ تو حضور کیا فرماتے ہیں اے ابو بکر لا تحزن ان اللہ معنا، اے ابو بکر غم نہ کھا، یقیناً اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو اسی وقت اللہ کی طرف سے حکم آتا ہے، ایک مکڑی آتی ہے کبوت اور آ کے غار کے دروازے پہ جالا بنا دیتی ہے، ایک کبوتری آ کے فوراً انڈے اتار دیتی ہے، اور جب کفار یہ دیکھتے ہیں کہ غار کے دروازے پہ جالا بنا ہوا ہے، کبوتر کے انڈے بھی پڑے ہوئے ہیں، تو وہ آپس میں ایک دوسرے سے کہتے ہیں یہ اتنا کمزور جالا ہے، پرانا جالا ہے، آدمی کے گزرنے سے جو ہوا کا جھونکا لگے یہ اسے بھی ٹوٹ جائے۔ حضور اس غار میں نہیں ہے، اگر آتے سب سے پہلے جالا ٹوٹتا پھر کبوتر کے انڈے ٹوٹتے۔ چلو ہم واپس چلتے ہیں۔ بس اب اللہ جل شانہ ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس غار کے اندر اس قدر حفاظت فرما رہا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ جل شانہ ہم سب کا یہاں پر آنا اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے، ہماری تمام قربانیوں کو اللہ درگزر فرمائے، اور تا حیات اللہ تعالیٰ ہمیں آقا دو جہاں سرور کائنات کا غلام اور ہماری آنے والی اولاد کو بھی غلام بنائے۔
है